दो खूब चमकते और धमकते नूरानी फूल हमारे सामने आए और यकीनन वो लम्हात करीब आन पहुंचे, लेकिन उसके लिए उस माहौल में खूब मोहब्बत भरने के लिए आपको मेरे साथ एक मायदा करना होगा। वो मायदा ये होगा कि ये इस बारात के अजीम दूल्हे यहाँ अपने अपने नौजवान हजरात इसी माहौल में बैठे रहेंगे। स्टेज से हम नारा लगाएंगे, स्टेज से इस्तकबाल करेंगे और इसी अंदाज से हम इनको यहाँ पर बुलाएंगे तो इस महफिल में और हसन पैदा होगा। मैं चाहता हूँ कि आज तमाम रवायात को मिटाकर एक नई रवायत कायम की जाए इस खूबसूरत माहौल को और इस खूबसूरत अंजमन के जो अजीम दूल्हा है जिनके लिए ये आज बदल सजाई गई है। मेरी मिलाद मुफक्किर इस्लाम पीर तरीकत रहबर शरीयत हजरत अल्लामा पीर सैयद अब्दुल कादिर शाह जीलानी मतल्लाह जिंदाबादी की खिदमत आलिया मैं मुल्तमिस हूँ कि आप तशरीफ लाएं और आपकी तशरीफ आने से पहले खूबसूरत आपने इस्तकबाल करना है और उसका मजाहरा इजहार यकजहती हो रही है, वहदत का मुजाहरा करना है और वहदत दिखानी है। नारा तकबीर सुभान अल्लाह।
میں حالات سے متاثر ہو کر بات کرنے والا آخری آدمی نہیں ہوں. میرے لاکھوں سورج طلوع ہوتے اور ڈوبتے دیکھے ہیں. اس لیے اس بات کا میری طبیعت اور کوئی اثر نہیں ہوتا کہ کس کا ماحول پر کتنا اثر ہے, میری کس بات سے کون کتنا راضی اور کتنا ناراض ہوگا. میں سمجھتا ہوں بات مجھے وہ کرنی ہے جو رضا الہی کے ہوں, اور سنی سنائی باتیں کرنے کا عادی نہیں ہوں. الحمدللہ اپنی دیکھی ہوئی تحقیق کی ہوئی سمتوں کے ساتھ دنیا کی بھی باتیں کرنے کے بظاہر لگتا ہوں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میری تقریر آپ سماعت فرمائیں گے تو ممکن ہے آپ یہ کہیں گے کسی کی پرسویشن پر کسی کی آمادگی پر یہ باتیں کر رہا ہے. 12 ریلیں اس وقت میری اسٹار پر بات موجود ہیں جو صدیق اکبر دنوں کی شان میں ہیں. جس طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات وبرکات کو دیکھنے سے پروردگار کی آشنائی ملتی ہے, اسی طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کو دیکھنے سے سرکار کی آشنائی ملتی. اور ایک عالمی اصول ہے کہ کسی شخص کی شخصیت کو پرکھنے کے لیے آپ اس کے دوستوں کو پرکھیں. جس کے دوست گٹھیا ہے وہ کبھی اچھا نہیں ہو سکتا. دوست ایک ترازو ہے کسی کی شخصیت کا. اب بیٹھنے میں کا کام بند. جب تک میں اپنی گزارشات پیش کرتا ہوں تو وہاں دوستوں سے بہت دیوان کی گزارش ہے کہ جو جہاں ہے وہیں بیٹھ رہے. یہ ٹریفک چلانے کی اجازت نہیں ہوگی. چند لمحے جس طرح پروردگار کی پہچان سرکار ہیں, سرکار کی پہچان سرکار کی یاد ہے. اور مجھے اگر کوئی پہچاننا چاہے تو اس وقت آپ کے انگلستان میں فکری قیادت کے جو سیگے میں نے مہیا کیے ہیں, ایک مولوی صاحب یہ بیٹھے ہوئے ہیں نیاز احمد صدیقی جو کمکور شیوا والی مسجد کے اندر خطیب ہیں. پوچھو کس سے بڑا ہے, دورہ حدیث مجھ سے کیا ہے. اگر ان کے خیالات کو آپ نے داخل پائے تو مجھے بھی سمجھنا کہ میری بات خیالات ہے. اور اسی طرح کیا شاہجہان, شاہجہان مدنی, انہوں نے بھی دورہ حدیث مجھ سے کیا ہے, ان کے ساتھ پڑھا ہے, کیسے خیالات کلا رہے ہیں. میرے پرانے شاگردوں میں سے پیر معروف حسین صاحب ہیں, کیسے خیالات کے بانی ہیں. انہوں نے مجھ سے میرے سوا تو کسی سے نہ کتابیں پڑھی ہیں نہ قائد سیکھے. صاحب زادہ محمد حبیب الرحمان صاحب سے زیادہ نشین خان نشین کیسے آدمی ہیں, میرے شاگرد ہیں. مولانا بیگ صاحب ہیں, میرے شاگرد ہیں. ملک پڑا پڑا ہے. جس طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پروردگار کی پہچان ہے, سرکار کے یار سرکار کی پہچان ہے, اس طرح میرے شاگرد میری پہچان ہے. مجھے جو بات کرنے کا مزاج ہے وہ محفل احباب میں بھی وہ کر سکتا ہوں اور بزم اغیار میں بھی کر سکتا ہوں, اور کی گھر پر بھی کر سکتا ہوں. بلکہ میں اولاد مرتضیٰ میں سے ہوں لیکن میرا ٹائٹل عربی نہیں ہے. اولاد ہے جو حضرت امام اجاز السیوطی آپ کی کتاب کساس سوبرا سوال نمبر 57 وہ کہتے ہیں کہ لا یکافی ہوں احد فاطمیوں کے ہم کو کوئی شک نہیں سکتا. یہ بات میں نہیں کہتا, جو آدمی سیکھ نہیں کہتے. کتاب میرے پاس موجود ہے, اس کا اصل مسودہ 25,000 کا خریدا ہے. وہ کتاب ہے زیادہ سے زیادہ 200 صفحے کی, اور اس کے اندر حضرت اجاز السیوطی رحمۃ اللہ علیہ خود اپنی طرف سے لکھتے ہیں لا یکافی ہوں.